ریلیز دینی نشست جماعت رضائے مصطفیٰ سنی داؤنی مسجد ممبئی. حضور تاج الشریعہ ہر بیماری کے لیے آیت شفا ارشاد فرماتے ہیں. حضور سے عرض ہے اپنی زبان مبارک سے ایک بار آیت شفا پڑھ کر سنا دیں تاکہ وہ ہمارے لیے زندگی بھر کام آئے. آیت شفا یہ پہلی آیت ہے. ویشفی صدور قوم مؤمنین. ویشفی صدور قوم مؤمنین. پھر دوسری آیت کریمہ ہے. یا ایہا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور. ویشفی صدور قوم مؤمنین وشفاء لما فی الصدور. پھر یخرج من بطونها شراب. من بطونها شراب مختلف الالوان فيه شفاء للناس. پھر وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين. وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين. واذا مرضت فهو يشفين. واذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين امنوا هدى وشفاء. قل هو للذين امنوا هدى وشفاء. جی یہ آیت شفاء ہوگی.